اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر فرینڈس۔ دوستو، آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ آٹو کیٹ کے حوالے سے، کہ آٹو کیٹ کو ہم اپنے پی سی کے اندر کس طریقے سے انسٹال کر سکتے ہیں۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں کام۔ یہ میں نے آٹو کیٹ کی فائل میرے پاس پڑی ہوئی تھی 2007 کی، تو اس کو میں اپنے پی سی کے اندر انسٹال کرنے لگا۔ سب سے پہلے سیٹ اپ کے اوپر رائٹ کلک کیا، رن ایز ایڈمنسٹریٹر۔ یہ کہہ رہا ہے کہ ڈو یو وانٹ ٹو الاؤ دی فالوئنگ پروگرام ٹو میک چینج ٹو دس کمپیوٹر۔ ٹھیک ہے، آپ الاؤ کرتے ہیں؟ جی یس، ہم الاؤ کرتے ہیں۔ اب اس کے بعد آٹو ڈسک انوینٹر کہہ رہا ہے کہ دی ریکوائر سپورٹ کمنٹس ول بی انسٹال ناؤ۔ یس، اوکے کر دیا۔ اب اس کے بعد آپ کے پاس سیٹ اپ آ گیا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، آٹو ڈسک آٹو گائیڈ 2007 سیٹ اپ آ گیا اس کا۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے نیکسٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ جو ساری اس نے آٹو گائیڈ کیا، اس سے اگری کرتے ہیں آپ، ہم نے آئی ایکسیپٹ کیا۔ اس کے بعد نیکسٹ کا بٹن کلک کر دیا۔ سیریل کی مانگ رہے، سیریل کی آپ کوئی بھی دے سکتے ہیں، میں 11 دے دیتا ہوں۔ 11 کو پریس کیے رکھا، ٹھیک ہے۔ اب جتنا دے، ویسے چیک کر لیں کتنے، جی 1 2 3 4 5 6 7 8 اس کے اندر 1 ہے اور 3 اس کے اندر ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کر دیا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں سے کوئی بھی چیز مانگے گا، ٹھیک ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ فل کریں یوزر انفارمیشن، آپ کوئی بھی چیز لکھ دیجیے گا آپ۔ اس کے بعد نیکسٹ کر دیا، ٹیپیکل کرنا ہے، کسٹم کرنا ہے، سلیکٹ انسٹالیشن ٹائپ کون سی کرنی ہے، ٹیپیکل کے اوپر انہیں دیتا ہوں۔ انسٹال آپشنل ٹولز کون کون سے، میں دونوں ٹول کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس کے بعد اوکے کر دیا، ٹھیک ہے۔ اب کس ڈیسٹینیشن فولڈر، کون سا فولڈر ہے جس کے اندر یہ انسٹال کرنا ہے، آپ چینج بھی کر سکتے ہیں۔ اب میں جیسا کہ میں ای کے ایف کے اندر انسٹال کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس کے بعد اوکے کر دیا، نیکسٹ کلک کر دیا۔ ڈو یو وانٹ ٹو ایبل دو، یس۔ اس کے بعد پھر نیکسٹ کے اوپر کلک کیا، اس کے بعد پھر نیکسٹ کے اوپر کلک کیا۔ اب یہ آپ کا اپ ڈیٹنگ سسٹم، دی فیچر یو کین سلیکٹ یور کرنٹلی بینگ، اب یہ دیکھیں سیٹ اپ انسٹال ہو گیا۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے، اس کے بعد جہاں پر سیٹ اپ پڑا ہوا ہے آپ کا، وہاں سے اس کا سیٹ اپ کے اندر سے کریک فائل پڑی ہوگی، یہ دیکھیں کریک فائل کو میں نے یہاں سے کاپی کیا۔ کاپی کرنے کے بعد سی فولڈر کے اندر، ٹھیک ہے، پروگرام فائل، یہ آٹو گائیڈ کا سیٹ اپ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، نہیں یہ والا نہیں ہے، اس کو میں نے ای کے اندر کیا، تو اس کا سیٹ اپ یہ ای کے اندر ہی پڑا ہوگا۔ اب یہ اس کا سیٹ اپ پڑا ہوا، یہاں پہ میں نے اس کو پیسٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، کاپی اینڈ ریپلیس، کاپی اینڈ ریپلیس، ٹھیک ہے، یہاں پہ اس کا سیٹ اپ آ گیا، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ جب آٹو کیٹ کو چلائیں گے تب یہ آپ کے چلنے کے لیے ریڈی ہوگا۔ یہ دیکھیں یہاں پہ آپ نے ڈونٹ شو می اگین کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ مانگ رہا ہے آپ سے نیو فیچر، بعد یہاں پہ یو ڈونٹ شو می اگین، اوکے کرنا ہے۔ اس کے بعد جب آپ شروع کے اندر چلائیں، اب آٹو کیڈ آپ کا اسٹارٹ ہوگا تو یہ لوڈنگ کرے گا۔ اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے اسٹارٹ اپ، ایس ٹی اے آر ٹی، اسٹارٹ اپ لکھ کر انٹر کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ پوچھ رہا ہے کہ انٹر نیو ویلیو فرسٹ آرڈ، اب کون سی ویلیو میں 1 دیتا ہوں، انٹر کیا۔ اس کے بعد میں نے کنٹرول اینڈ پریس کیا، کنٹرول اینڈ پریس کیا، دیکھیے آپ کے پاس کریٹنگ یونٹس آ گئے، میٹرک یونٹ سلیکٹ کرنا ہے، انچوں میں ملی میٹر جو بھی ہو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اوکے کریں گے تو آپ کے پاس آٹو کیڈ آپ کا چلنے کے لیے ریڈی ہوگا۔ ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔